والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین کرام، میرے ہم مکتب ساتھیوں، میری جان سے پیارے اساتذہ اکرام و مشائخ عزام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین، میرا آج کا موضوع ہے مدرسہ. جناب صدر، لوگوں کا عام خیال ہے کہ مدرسہ ایک مخصوص چار دیواری کا نام ہے، مدرسہ ایک شاندار عمارت کا نام ہے، مدرسہ پرسکون ہاسٹل پرکشش درسگاہوں کا نام ہے. اس لیے وہ سمجھتے ہیں اگر مدرسے کی عمارت گرا دی جائے تو مدرسہ ختم ہو جائے گا، لیکن میں اس خیال کی پرزور تردید کرتا ہوں، کیونکہ مدرسہ وہ ہے جہاں انسان کو انسان بننے کی تربیت دی جاتی ہے، جہاں انسان کو زندگی گزارنے کا ڈھنگ سکھایا جاتا ہے، جہاں علم کی شمع اس کے سینے میں روشن کی جاتی ہے، جہاں اعلیٰ اخلاق اور زندگی کے آداب سکھائے جاتے ہیں. یہ مقاصد اگر ماں کی گود میں حاصل ہو تو مدرسہ ہے، خس و خساک سے بنے جھوپڑے میں حاصل ہو تو مدرسہ ہے، اور اگر یہ مقاصد انسان حاصل نہ کر سکے تو مدرسہ نہیں ہے. دھوکہ ہے، فریب ہے، تصنع ہے، ریاکاری ہے، جھوٹ کی نمائش ہے. محترم سامعین، دینی مدارس اسلام کو قلعے ہے، ہماری نظریاتی سرحدوں کے محافظ ہے. یہ طلباء کے لیے ایک اخلاقی، روحانی اور علمی تربیت گاہ کی حیثیت رکھتے ہیں. آپ کی بگڑی اولاد کو آپ کا تابعدار اور خدمتگار بناتے ہیں. یہ درس گاہیں اپنے پورے وجود کے ساتھ اس اخلاقی پستی کے شکار معاشرے میں احسن کردار ادا کر رہے ہیں. ان مدارس سے، ان مدرسین سے، ان علماء اکرام سے، ان حفاظ قوہ حضرات سے پیار کیجئے. ساقی امروہی نے کیا خوب کہا ہے، مدرسہ میری ذات میں ہے، خود معلم ہوں، خود کتاب ہوں. وما علینا الا البلاغ المبین.